برتنوں سارا سال مٹی کے بنے ہی خوبصورت برتن لوگوں کی توجہ حاصل کرتے ہیں، لیکن شدید گرمی اور لوڈ شیڈنگ نے ان خوبصورت کٹوروں، جگ، گلاس اور مٹی کے کولرز کے ساتھ ساتھ مٹکوں اور گڑوں کی اہمیت اور بھی بڑھا دی ہے۔ گرمی میں اس لیے کہ لوڈ شیڈنگ بھی بہت زیادہ ہے، تو اس میں پانی بھی کرے گھڑے وغیرہ میں ٹھنڈا ہوتا ہے، تو جس کی وجہ سے لوگ آتے ہیں لے جاتے ہیں کہ پانی ٹھنڈا میں ملے۔ مٹی کے ان برتنوں کی قیمت بھی کافی مناسب ہے۔ مارکیٹ میں اس وقت لوگ مقامی طور پر تیار ہونے والا سامان خرید رہے ہیں، تو وہی پنجاب سے منگوائے گئے نقش و نگار والے برتن بھی دکانوں کی رونق بڑھا رہے ہیں۔ یہ ابھی بھی وہی استعمال ہو رہا ہے جو پرانے دور میں چلتا تھا، ابھی بھی وہ پرانے مٹی کے برتن استعمال ہو رہے ہیں گھر گھر، ہم بھی استعمال کر رہے ہیں کیونکہ پانی ہوتا نہیں، اس سے پانی منہ میں ٹھنڈا رہتا ہے۔ بہت لوگ پسند کرتے ہیں، آرمی والے لوگ آتے ہیں، یہ ہم سے لے جاتے ہیں، یہ بڑے بڑے تندور ہیں دیکھو، یہ لے جاتے ہیں، یہ گھڑے لے جاتے ہیں، یہ اس پہ کولر آتے ہیں، یہ بچے، یہ جو خزانے ہیں یہ بہت لے جاتے ہیں۔ گرمی میں کاروبار بہتر ہونے کی وجہ سے پشاور میں اس وقت مخصوص مقامات کے ساتھ ساتھ دکانداروں نے عارضی دکانوں میں بھی مال رکھا ہوا ہے، جن پر خریداروں کا رش لگا رہتا ہے۔ کیمرہ مین بلال قیوم کے ساتھ آفتاب مومن، 24 نیوز، پشاور۔